आदाब अर्ज़ है। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं यहाँ आज इतवार का दिन है, छुट्टी है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों से कुछ देर के लिए बात की जाए। इस वक्त जो यहाँ हमारी इस शहर में हालत है वो मैं आपको दिखा सकता हूँ। यहाँ अगर आप मेरे गार्डन में देखें तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि इस वक्त हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है और जो दर्जा हरारत है वो नुक्ता अंजुमात से नीचे है। और ये सिलसिला अब अगले 3-4 माह तक बरकरार रहेगा। इसके बावजूद यहाँ ज़िंदगी की गाड़ी वो अपने मामूल के मुताबिक चलती रहेगी। ना कहीं कोई छुट्टी का इम्कान होगा, ना ऐसे होगा जैसे मूसलाधार बारिश में हम कराची में सिर्फ पकोड़े खाने के लिए या बालकनी में खड़े होके चाय का लुत्फ़ लेने के लिए रुक जाया करते थे, दफ्तर नहीं जाया करते थे। मगर यहाँ ऐसा मामला है नहीं। मैं कुछ देर पहले ये सोच रहा था कि दुनिया के ये ममालिक जहाँ मौसम की शिद्दतें इस कदर ज़्यादा हैं कि सर्दियों में लगभग कोई 4-5 माह तक, यानी ये सिलसिला नवंबर दिसंबर से शुरू होता है जब नुक्ता अंजुमात की तरफ जाते हैं ये ममालिक, और फिर अप्रैल तक, करीब मार्च और अप्रैल तक शदीद सर्दी रहती है। लेकिन इसके बावजूद यहाँ वो तमाम सहूलियात दस्तयाब हैं कि किसी भी तरह से ज़िंदगी में कोई खलल पैदा नहीं होता। मैं देखिए इस वक्त ये जो पौधे हैं मेरी बालकनी, मेरे जो टेरेस है से जो मेरे गार्डन है उसमें आप देख रहे होंगे बहुत सारे पौधे, और पौधों के ऊपर भी कई इंच यहाँ बर्फ़ मौजूद है। और इससे अंदाज़ा लगाएं कि ये तो खैर बॉन एक ऐसा शहर है जहाँ पर कम बर्फ़बारी होती है, मगर दूसरे इलाके ऐसे भी हैं जहाँ इससे कहीं ज़्यादा बर्फ़बारी होती है। लेकिन इसके बावजूद किसी भी तरह से ज़िंदगी में कोई फ़र्क नहीं आता। मैं सोच रहा था कि ये ममालिक इन तमाम तर मौसमी सख्तियों के बावजूद तरक्की करते चले गए, और हम लोग जो एक जन्नत नुमा मुल्क में रहते हैं जहाँ पर एक ही वक्त में मुल्क के एक हिस्से में शदीद बर्फ़बारी हो रही होती है और दूसरी तरफ सूरज पूरी आबोताब से चमक रहा होता है। एक ही वक्त में -50 दर्जे से लेके और 50 दर्जे सेंटीग्रेड तक दर्जा हरारत मौजूद होता है, जिसके यहाँ सहरा भी हैं, सब्ज़ वादियाँ भी, सरसब्ज़ व शादाब पहाड़ भी, खुश्क पहाड़ भी, दरिया भी, समुंदर भी, एक तवील साहिली पट्टी भी, तरह तरह के मादनी वसाइल भी। लेकिन इसके बावजूद हम हमेशा दूसरी दुनिया की तरफ, दुनिया के दूसरे ममालिक की तरफ इमदाद की निगाह से देखते रहते हैं। हमारे यहाँ उमूमन लोग ये कहते हुए नज़र आते हैं कि अमेरिका सब कुछ ठीक कर दे, या चीन सब कुछ ठीक कर दे, या कोई आमिर आए और वो सब कुछ ठीक कर दे, या कोई आसमान से फरिश्ता उतरे वो ठीक कर दे, या अल्लाह ठीक कर दे। कभी भी हमारे यहाँ ये गुफ्तगू कम सुनने को मिलती है कि हम अपने देश को खुद कैसे ठीक करें। अगर वहाँ सलामती की सूरत हाल बेहतर हो तो फ़कत सयाहत से हमें इतनी आमदनी हो सकती है कि कोई दूसरा मुल्क उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अगर हम बहरा अरब से वस्ती एशिया तक के राबिते मिला दें तो उससे इतनी आमदनी और इतनी नौकरियां निकल सकती हैं कि कोई दूसरा सोच नहीं सकता। हमारे यहाँ आबादी का एक बड़ा तबका 30 बरस से कम उम्र का है। अगर हम उन लोगों को तालीम, हुनर, सेहत और रोज़गार के मौक़े दें तो वो इलाका और उसकी मईशत गैर मामूली तेज़ रफ्तारी से तरक्की कर सकते हैं। लेकिन दुख अंगेज़ बात यह है कि हम आज तक ये सोचने से, ये समझने से कासिर हैं
کہ कोई दूसरा कभी भी किसी भी वक्त किसी भी सूरत में मदद नहीं करता। मदद कोई भी कौम फ़कत अपनी खुद कर सकती है। जब तक हमारे सियासी रहनुमा अपनी तिजोरियां भरने की बजाय कौम का नहीं सोचेंगे, जब तक हमारे आमिर अपने इक़्तिदार को तवालत देने की बजाय कौम की बाबत नहीं सोचेंगे, जब तक हमारे लोग अपने मफाद की बजाय अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करते हुए वो जिस भी ओहदे पर हों अपने लोगों का ख्याल नहीं करेंगे, अपने कानून और दस्तूर का ख्याल नहीं रखेंगे, उस वक्त तक हम दुनिया की तरफ इमदादी निगाहों से भीख मांगते ही दिखाई देंगे। फराज की एक नज्म याद आती है मुझे, उसका नाम है ख्वाबों के व्यापारी। हम ख्वाबों के व्यापारी थे पर उसमें हुआ नुकसान बड़ा। कुछ बख्त में ढेरों कालक थी, कुछ अब के गजब का काल पड़ा। हम राख लिए हैं झोली में और सर पे है साहूकार खड़ा। यहां बूंद नहीं है डीवे में वो बाज ब्याज की बात करे। हम बांझ जमीन को तकते हैं वो ढोर अनाज की बात करे। हम कुछ दिन की मोहलत मांगे वो आज ही आज की बात करे। हम ख्वाबों के व्यापारी थे पर उसमें हुआ नुकसान बड़ा। कुछ बख्त में ढेरों कालक थी, कुछ अब के गजब का काल पड़ा। हम राख लिए हैं झोली में और सर पे है साहूकार खड़ा। यहां बूंद नहीं है डीवे में वो बाज ब्याज की बात करे। हम बांझ जमीन को तकते हैं वो ढोर अनाज की बात करे। हम कुछ दिन की मोहलत मांगे वो आज ही आज की बात करे। जब धरती सहरा सहरा थी हम दरिया दरिया रोए थे। जब हाथ की रेखाएं चुप थीं और सुर संगीत में सोए थे, तब हमने जीवन खेती में कुछ ख्वाब अनोखे बोए थे। कुछ ख्वाब सुजल मुस्कानों के, कुछ बोल कबित दीवानों के, कुछ हर्फ जिन्हें मानी न मिले, कुछ गीत शकस्ता जानों के, कुछ नीर वफा की शमों के, कुछ पर पागल परवानों के। फिर अपनी घायल आंखों से खुश होके लहू छिड़काया था। माटी में मांस की खाद भरी और नस नस को जख्माया था। और भूल गए पिछली रुत में क्या खोया था क्या पाया था। हर बार गगन ने वहम दिया अब के बरखा जब आएगी, हर बीज से कोंपल फूटेगी और हर कोंपल फल लाएगी। सर पर छाया छतरी होगी और धूप घटा बन जाएगी। जब फसल कटी तो क्या देखा, कुछ दर्द के टूटे गजरे थे, कुछ जख्मी ख्वाब थे कांटों पर, कुछ खाकस्तर से कजरे थे और दूर उफुक के सागर में कुछ डौलते डूबते बजरे थे। तब पांव खड़ाऊं धूल भरी और जिस्म पे जोग का चोला है। सब संगी साथी भेद भरे, कोई मासा है कोई तोला है। इस ताक में ये उस घात में वो, हर ओर ठगों का टोला है। अब घाट न घर दहलीज न दर, अब पास बचा है क्या बाबा। बस तन की गठड़ी बाकी है, जा ये भी तू ले जा बाबा। हम बस्ती छोड़े जाते हैं, तू अपना कर्ज चुका बाबा। तो मैं ये कह रहा था कि ये जो मौसम है, ये बहुत सारे लोगों की फैसिनेशन भी होंगे। ये मौसम बहुत सारे लोगों को इतनी बर्फ अच्छी भी लगती होगी, मगर यकीन मानिए कि ये मौसम उस महबूबा की तरह है जिससे हफ्ते में या महीने में एक बार मिलना तो अच्छा लगता है, लेकिन उसके साथ रहा नहीं जा सकता। बिल्कुल इसी तरह ये फैसिनेशन भी कोई एक आध दिन के लिए तो हो सकती है, मगर अगर आपको बर्फ के दरमियान कई कई माह गुजारने पड़ जाएं, आप सूरज न देख सकें, आप आसमान न देख सकें और आपको लगे कि जैसे आसमान की छत गायब होके किसी खैमे की तरह आपके बिल्कुल सर को छूने लगी है, आप सर उठाएं तो लगे कि जैसे आपका सर आसमान को छूने को है, तो उस वक्त आपको मालूम होगा कि यह फैसिनेशन ज्यादा देर बरकरार नहीं रह सकती। उस वक्त आपको याद आता है कि हमारा देश कितना अजीम देश है, वो मिट्टी कितनी खूबसूरत मिट्टी है, वो धरती कैसी प्यारी धरती है। अहमद नदीम कासमी ने लिखा था ना कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़े पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशाए जवाल न हो। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात बोझ न हो, जिंदगी वबाल न हो। यहां जो सब्जा उगे वो हमेशा सब्ज रहे और ऐसा सब्ज कि जिसकी कोई मिसाल न हो। तो वहां तो हरे भरे खेत हैं, वहां तो
بارشیں بھی ہیں، وہاں تو خشک دن بھی ہیں، وہاں تو گلیشیئرز بھی ہیں آسمانوں کو چھونے والے، وہاں برف پوش پہاڑ بھی ہیں اور پھر میدان بھی، سبزہ بھی ہے اور خشکا بھی، معدنی وسائل بھی ہیں اور سرسبز وادیاں بھی۔ کسی ایک ملک میں یہ سب کچھ ہونا بڑا مشکل ہے، کسی ایک ملک کے پاس اتنے وسائل ہونا غیر معمولی بات ہے۔ مگر یقین مانیے کہ کسی عام آدمی، کسی سوچنے سمجھنے والے آدمی کے سامنے اگر آپ یہ کہیں کہ ایک ایسا ملک جہاں گلیشیئرز بھی ہیں، جہاں سیاحت کے لیے بہترین مراکز بھی موجود ہیں، جہاں سمندر بھی ہے، جہاں پانی کے چشمے بھی ابل رہے ہیں، جہاں دریا بھی ہیں، جہاں صحرا بھی ہیں، جہاں خشک پہاڑ بھی ہیں، جہاں آبادی کا ایک بڑا حصہ نوجوانوں پر مشتمل بھی ہے، وہ غریب ہے، یہ یقین مانیے کہ لوگوں کے لیے یہ بات حیرت کا باعث ہوگی۔ فرق صرف یہ ہے، وجہ صرف یہ ہے کہ وہاں اب تک فرد اور ریاست کے مفادات بالکل الگ الگ ہیں۔ وہاں چند لوگوں کا ایک ٹولہ ہے جو آپ کو وردیوں میں بھی نظر آئے گا اور سیاستدانوں کے روپ میں سولین لوگوں میں بھی۔ ان لوگوں نے پچھلے 70 سال سے صرف اپنی جیبیں بھری ہیں اور اس ملک کی جڑیں تک کھوکھلی کر دی ہیں، اس لیے کہ اس کی عوام وہ نہ اچھی تعلیم حاصل کر پائے اور نہ انہیں صحت کے اچھے مواقع ملے، نہ ان کے ہاں ان کی بہتری کے لیے ان کو ہنر سکھائے گئے، نہ اچھا اور معیاری علم دیا گیا، اور نہ ہی انہیں روزگار کے مواقع دیے گئے۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ ہم اس ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ اور پھر بدحالی کی بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ذرا سی بھی بات کرے تو ایک بڑا طبقہ ہے جسے پچھلے 70 سال سے دماغی طور پر مفلوج رکھا گیا ہے، وہ کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ شاید آپ ملک کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے کہ 99.5% جو اس ملک کی عوام ہے ان کے حق میں بات کی جائے کہ وہ 0.5% ایک ایلیٹ ہے، ایک اشرافیہ ہے، اس کے حق میں بات کی جائے، کیا وہ پاکستان ہے یا ہم پاکستان ہیں؟ یہ سوال میں اکثر خود سے کرتا ہوں، اور یقین کیجئے کہ مجھے سمجھ یہ نہیں آتی کہ میں اس 0.5 کی حفاظت کیوں کروں، میں اس 99.5% عوام کی حفاظت کیوں نہ کروں، میرے قلم، میرے الفاظ اس قوم پر نچھاور کیوں نہ ہوں جس قوم کا میں بیٹا ہوں، جس قوم سے میں اگا ہوں۔ یہ سوال میں جب بھی خود سے پوچھتا ہوں، میرا قلم خود بخود مجھے بتا دیتا ہے کہ مجھے کس کا ساتھ دینا ہے، کس کے حق میں لکھنا ہے اور کس کے خلاف لکھنا ہے۔ یہی تربیت ہمیں پیغمبر اقدس کی سیرت سے بھی ملتی ہے کہ ظالم جہاں پر بھی کھڑا ہو اس کے سامنے کھڑے ہو جاؤ۔ یہی ہمیں نواسہ رسول حسین ابن ابی طالب نے بھی سکھایا ہے۔ یہی ہمیں وہ جو اقبال کا ہے نا کہ صدق خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکائے وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق، غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل۔ تو ہمیں تو میرے خیال میں ہماری پوری تاریخ میں وہ جگہ جگہ وہ مل جاتے ہیں، وہ مشعلیں مل جاتی ہیں، وہ شمع مل جاتی ہیں، وہ دیے مل جاتے ہیں جو ہمیں بتا دیتے ہیں کہ راستہ کس طرف کا ٹھیک ہے۔ ایک ظلم کرتا ہے، ایک ظلم سہتا ہے، آپ کا تعلق ہے کون سے گھرانے سے؟ تو گھرانہ تو چننا پڑتا ہے آپ کو۔ تو بہرحال میں صرف بتانا یہ چاہ رہا تھا، آج آپ سے ملاقات کی وجہ یہ تھی کہ اس گھٹیا اور برے موسم میں، جسے سفید جہنم کہہ لیجئے، اور یہ سلسلہ اب اگلے 4-5 ماہ تک اسی طرح کھڑا رہے گا، نہ آپ ٹھیک سے چل سکیں گے۔ میں نے وہ ایک دوست سے پوچھا تھا، دوست نے مجھ سے پوچھا میرے وال پر، فیس بک وال پر، کہ یہ برف باری کیا ہوتی ہے۔ وہ انہوں نے مذاقاً یہ کہا کیونکہ پاکستان کے لوگ یا پاکستان کا زیادہ تر حصہ برف باری سے واقف نہیں ہے، صرف شمال کے لوگوں کو زیادہ معلوم ہے۔ تو ان کو میں نے کہا تھا کہ یہ برف باری آسمانی بمباری ہے، جو گھر سے نکلتے ہوئے خاص طرح کی پوشاک اور خاص طرح کے جوتے نہ پہن کر نکلیں تو واپسی پر آپ کولہے مسلتے ہوئے گھر واپس لوٹتے ہیں۔ تو اس لیے آپ خود سوچئے کہ اگلے 4 ماہ تک آپ نے بھاری جوتے بھی پہننے ہیں، بھاری کپڑے بھی پہننے ہیں، آپ نے ٹھیک طرح سے باہر بیٹھتے ہوئے آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کے ہاتھ نہ جم جائیں، آپ نے سر کو ڈھانپ کے نکلنا ہے کہ کہیں آپ سر درد کا شکار نہ ہو جائیں۔ تو اس موسم کے ممالک اگر اتنی ترقی کر سکتے ہیں، یہاں پر
آبادی کا ایک بڑا حصہ بزرگوں پر مشتمل ہے جو کام نہیں کرتے، ریٹائرڈ زندگی گزار رہے ہیں. اس کے باوجود یہ قوم ان کو بھی اکوموڈیٹ کرتی ہے، یعنی وہ کام نہیں کر رہے، معاشرے میں وہ کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے، لیکن ظاہر ہے انہوں نے زندہ تو رہنا ہے، تو ان کا سب کچھ معاشرہ اور یا ریاست وہ قبول کرتی ہے. تو ہمارے یہاں تو یہ مسئلہ بھی نہیں ہے. ہمارے یہاں تو 60% آبادی 30% سے کم عمر کی ہے. تو اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ ہم کیسے بدقسمت لوگ ہیں کہ سب کچھ ہونے کے باوجود اگر کچھ نہ ہو آپ کے پاس، آپ کسی صحرا میں، ایتھوپیا میں یا صومالیہ میں رہ رہے ہوں، آپ کے پاس کھیت نہ ہو، کھلیان نہ ہو، پہاڑ نہ ہو، دریا نہ ہو، سمندر نہ ہو، بارشیں نہ ہو، تو پھر یہ آپ شکوہ کریں اور دکھ کریں تو سمجھ میں آتا ہے. لیکن ایک ایسا ملک جہاں پر سب کچھ موجود ہے، سب کچھ، سارے وسائل موجود ہیں، وہ اگر یہ شکوہ کرے کہ ہم غریب ہیں اور ہمیں بھیک لینے کی ضرورت پڑتی ہے اپنے بیرونی آقاؤں سے، اپنے ملک کے مفادات بیچنا پڑتے ہیں، اپنی قوم کے لوگ بیچنا پڑتے ہیں، تو میرے خیال میں یہ ناقابل معافی جرم تو ہوگا، لیکن یہ شکایت نادرست شکایت ہے، یہ اچھی شکایت نہیں ہے، یہ غلط شکایت ہے. کیونکہ اگر آپ کے پاس سب کچھ ہے، آپ کے کچن میں تمام چیزیں پڑی ہوئی ہیں اور آپ کھانا پکا نہیں پا رہے اور بھوکے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ قصور آپ کا ہے. آپ کے کچن میں سب کچھ موجود ہے، آٹا موجود ہے، اگر آپ اسے گوندھ کر روٹی نہیں بنا سکتے، اگر گیس موجود ہے، آپ چولہا نہیں جلا سکتے، اگر چاول موجود ہیں اور آپ ابال نہیں سکتے، تو یہ کس سے شکایت کر رہے ہیں آپ؟ یہ شکایت کس سے کر رہے ہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے گھر میں سب کچھ موجود ہے، لیکن مجھے پڑوس سے کوئی ابلے ہوئے چاول لا دے، پڑوس سے مجھے آگ مل جائے، پڑوس سے مجھے گوندا ہوا آٹا مل جائے. اور ہوتا یہ ہے کہ وہ آپ ہی کا آٹا لیتے ہیں، گوند کے آپ کو دے دیتے ہیں، اور مزے کی بات ہے آپ کے آدھے سے زیادہ آٹا وہ رکھ لیتے ہیں. آپ کے زیادہ تر وسائل جو بڑے ممالک ہیں وہ چوس لیتے ہیں. اس لیے بہتر طریقہ یہی ہے کہ اپنے ملک اور قوم کے لیے اب آواز اٹھائیے کہ اصل میں ملک، اصل میں پاکستان وہ لوگ ہیں جو وہاں بستے ہیں، وہ قوم ہے جو اس زمین پر رہتی ہے. وہ قوم اگر آپ اٹھا کے کسی صحرا میں رکھ دیں گے تو وہ صحرا پاکستان بن جائے گا، اگر آپ وہ اٹھا کے کسی پہاڑ پر رکھ دیں گے تو پہاڑ پاکستان بن جائے گا. زمین کبھی بھی ملک نہیں ہوتا، اس پر رہنے والی قوم وہ ملک بناتی ہے. تو اس لیے میں آج آپ سے اس خراب موسم میں نے سوچا، اس وقت دیکھیں میرے ہاتھ بھی کانپنا شروع ہو گئے، کیونکہ میرے خیال میں -4 یا -5 ڈگری سینٹی گریڈ ہوگا ادھر، اور میں بغیر داستانوں کے باہر بیٹھا ہوں. تو خیر آپ سے ملاقات ضروری تھی اور یہ بات کرنا بہت ضروری تھی. یہ بات سب تک پہنچائیے، کیونکہ بہت جلدی ہم کوشش کریں گے کہ متبادل کی صورت میں آپ سے ملاقات کریں، اور خاص طور پر خواہش ہوگی کہ آپ میں سے جو بھی لکھنے والے ہیں، جو قوم کا درد رکھتے ہیں، جو ملک کا درد رکھتے ہیں، جو اپنی دھرتی سے جڑے ہوئے ہیں، وہ ضرور لکھیں. ان کا نقطہ نظر کچھ بھی ہو، وہ مذہبی ہوں یا غیر مذہبی ہوں، وہ بہت زیادہ ریلیجس ہوں یا لبرلز ہوں، وہ کوئی بھی ہوں، وہ آئیں اور لکھیں، کنٹریبیوٹ کریں، دلیل سے بات کریں. ایک ایسا پلیٹ فارم ہمیں چاہیے جہاں پر تمام لوگ موجود ہوں اور علم سے بات ہو. جب تک کہ ہم اپنے معاشرے میں علم کو پروموٹ نہیں کریں گے، علم کی ترویج نہیں کریں گے، علم کی تبلیغ نہیں کریں گے، اس وقت تک ہم ایک اچھا معاشرہ نہیں ہو سکتے، اور اس وقت تک ہم کشکول لیے دنیا بھر میں بھٹکتے پھریں گے اور اپنا ملک، اپنی سالمیت، اپنی قوم وہ بیچتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا، ساتھ ہی رہیے، اور متبادل میں اپنے مضامین، اور آپ کہیں بھی موجود ہیں، اگر آپ کے پاس اسمارٹ فون ہے، آپ تصویر لے سکتے ہیں، تو تصویر کی صورت میں وہ آپ ہم تک پہنچائیں. متبادل کے لیے بہت جلدی جو ہماری ویب سائٹ ہے متبادل.tv اور متبادل.com وہ آن ہو جائیں گے اگلے ایک آدھ ہفتے کے اندر، اور اس میں آپ اپنی تمام خبریں بھی بھیج سکتے ہیں اپنے علاقے کی. وہ خبریں جو عام میڈیا نہیں چلائے گا وہ سب چلیں گی. آپ جو لکھ سکتے ہیں وہ لکھیں، بلاگ لکھ سکتے ہیں بلاگ لکھیں، خبریں لکھ سکتے ہیں خبریں لکھیں، رپورٹس لکھ سکتے ہیں رپورٹس لکھیں، وہ سب آپ متبادل کی ٹیم کا حصہ بنیں. اپنا خیال رکھیے گا. ایک بہتر پاکستان کے لیے ہم سب کو ملنا ہے، اپنی حکومتوں پر یہ دباؤ ڈالنا ہے کہ ہمیں اور ہماری قوم اور ہمارے بچوں کو تعلیم دی جائے، اچھی تعلیم اور معیاری تعلیم دی جائے، تاکہ ہم دنیا میں دیگر ممالک اور دیگر اقوام کا مقابلہ کر سکیں. آداب.